بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. اللهم رب زدني علما. محترم ناظرین، سیرۃ النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں آپ تمام ناظرین کا تہ دل سے استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، اس پرفتن و پرآشوب دور میں جہاں مسلمانوں میں دین الہی سے دوری اور دنیا داری سے قریبی کا رجحان بڑھتا جا رہا ہے، اور اس دوڑ دھوپ بھری زندگی میں وقت کی قلت کی جو شکایت ہمیں محسوس ہو رہی ہے، وہیں ان کے اندر سے آہستہ آہستہ قرآن کریم اور احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی کا یا سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ ختم ہوتا جا رہا ہے. انہی نازک حالات کو دیکھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پوری زندگی آپ ناظرین کے سامنے مختصر انداز میں چھوٹے چھوٹے دروس کی شکل میں آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے. آپ ناظرین سے گزارش ہے کہ ان دروس کو سن کر ان سے استفادہ حاصل کرنے کی کوشش کریں اور اپنی زندگی کو سیرت طیبہ کے اہم پیغامات کے مطابق اور صحابہ کرام کے طرز عمل کے مطابق اپنے اعمال کو بنانے کی یا اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں، کیونکہ ہم کامیاب تب ہوں گے جب صحابہ کرام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنے کی کوشش کریں گے. اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن کریم کے اندر ارشاد فرمایا، فَإِنْ مختلف
ہو جایا کرتی تھی۔ دوسرے طبقے کا یہ حال تھا کہ ان طبقوں میں مرد و عورت کے اختلاط کی کئی شکلیں تھیں، جنہیں بدکاری، بے حیائی، فحاشی اور زناکاری کے سوا کوئی اور نام نہیں دیا جا سکتا۔ زناکاری تمام طبقات میں عروج پر تھی۔ لڑکیوں کو زندہ درگور کرنا خرچ کی وجہ سے یا رسوائی کی وجہ سے ان کا مشغلہ بن چکا تھا۔ جہالت کا دور دورہ تھا، لوگ جانوروں جیسی زندگیاں گزار رہے تھے، عورتوں کو بیچنا اور خریدنا ان کا پیشہ بن چکا تھا۔ اتنا ہی نہیں، جہالت کی زندگی گزارنے کا یہ بھی ان کا ایک طریقہ تھا کہ ان کے معاشرے میں، ان کے سماج میں جو نکاح ہوا کرتے تھے، ان نکاحوں کی چار صورتیں ہوا کرتی تھیں۔ جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ زمانہ جاہلیت میں نکاح کی چار صورتیں تھیں۔ ایک تو وہی صورت تھی جو آج بھی لوگوں میں رائج ہے، ایک آدمی دوسرے آدمی کو اس کی زیر ولایت میں لڑکی کے لیے نکاح کا پیغام بھیجتا، پھر منظوری کے بعد مہر دے کر اس سے نکاح کر لیتا۔ دوسری صورت یہ تھی کہ عورت جب حیض سے پاک ہوتی، عورت جب حیض سے پاک ہوتی تو اس کا شوہر اسے حکم دیتا کہ فلاں شخص کے پاس جاؤ اور اس سے اس کی شرمگاہ حاصل کرو، یعنی زنا کراؤ۔ جب اس شوہر کو یقین ہو جاتا کہ اس مرد سے اپنی عورت نے جو شرمگاہ حاصل کی تھی، یعنی زنا کرایا تھا، تو اس زنا کرانے کی وجہ سے یا اس مرد کی شرمگاہ کو حاصل کرنے کی وجہ سے جو حمل ٹھہرا ہے، اگر اس شوہر کو یہ یقین ہو جاتا تب تک کہ وہ اپنی عورت سے الگ تھلگ رہتا، جب اسے یقین ہو جاتا کہ یہ حمل سے ہو گئی ہے، تو پھر اگر اس کا دل چاہتا تو وہ اپنی عورت کے قریب جاتا یا اس سے دور رہتا۔ یہ اس وجہ سے کرتے تھے تاکہ لڑکا شریف اور باکمال پیدا ہو۔ اس نکاح کو نکاح استبغاء کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد تیسرا نکاح جو ہوا کرتا تھا جہالت کے دور میں ان کے معاشرے میں، یعنی عرب قبائل میں، وہ یہ تھا کہ 10 آدمیوں سے کم کی ایک جماعت اکٹھا ہوتی اور کسی عورت کے پاس جاتے اور سارے کے سارے لوگ اس عورت سے زنا کرتے۔ زنا کرنے کے بعد جب اس عورت کا حمل ٹھہر جاتا اور حمل ٹھہرنے کے بعد جب اس سے بچہ پیدا ہوتا، تو بچہ پیدا ہونے کے چند رات بعد وہ سارے لوگوں کو جس نے اس سے زنا کیا تھا، سارے لوگوں کو بلا بھیجتی۔ کوئی بھی شخص ایسا نہیں تھا جو انکار کرتا یا کسی کی مجال نہیں تھی کہ وہ آنے سے انکار کرے۔ سارے کے سارے لوگ جمع ہوتے، پھر وہ عورت جن آدمیوں سے اس نے زنا کرائی تھی ان کی شرمگاہ کو حاصل کی تھی، ان کی شرمگاہ کو اپنے جسم میں استعمال کیا تھا، وہ عورت سارے لوگوں کو سامنے جمع کرتی اور ان سے کہتی کہ تمہارا جو معاملہ میرے ساتھ تھا وہ تو آپ تمام بخوبی واقف ہیں، الحمدللہ اس بات کو آپ جانتے ہیں۔ اے فلاں شخص، یہ تیرا بچہ ہے، میرے بدن سے جو بچہ پیدا ہوا ہے وہ تیرا بچہ ہے، اے شخص تو اس بچے کو اپنا بچہ مان لے۔ کسی آدمی کی اتنی مجال نہیں تھی کہ وہ انکار کر دیتا کہ یہ میرا بچہ نہیں ہے، اسے یقین کرنا ہی پڑتا تھا کہ یہ میرا بچہ ہے، اور سارے کے سارے لوگ تصور کر لیتے کہ یہ حقیقت میں یہ اس کا بچہ ہے۔ چوتھا نکاح جو زمانہ جاہلیت میں ہوا کرتا تھا وہ یہ تھا کہ بہت سارے لوگ اکٹھا ہوتے اور کسی عورت کے پاس جاتے، وہ اپنے پاس آنے والے کسی بھی مرد کو انکار نہ کرتی، اور یہ اکثر یہ عورتیں طوائف ہوا کرتی تھیں، جنہیں عام زبان میں رنڈی کہا جاتا ہے۔ طوائف عورتیں یہ ہوا کرتی تھیں، یہ عورتیں اپنے گھروں کے دروازوں کے سامنے جھنڈے گاڑ کر کے رکھا کرتی تھیں تاکہ آنے والوں کو اس نشانی کے ذریعے سے پتہ چلے کہ ان گھر
گھروں میں طوائف عورتیں رہتی ہیں، جب ان مردوں سے یا ان مردوں کی شرمگاہوں سے اس عورت کے حمل ٹھہرنے کا جب انہیں یقین ہو جاتا تو وہ سارے کے سارے آدمیوں کو بلا بھیجتی، سارے کے سارے لوگ اکٹھا ہو جاتے اور قیافہ شناس کو بلاتے۔ قیافہ شناس جو عقل مند، دانش، علم کے اعتبار سے سمجھ بوجھ رکھنے والا تھا اس کو بلاتے، اور وہ قیافہ شناس اپنی رائے کے مطابق اس لڑکے کو کسی بھی شخص کے ساتھ ملحق کر دیتا، کسی بھی شخص کے ساتھ اسے جوڑ دیتا، پھر یہ اسی میں بند جاتا، اسی میں مربوط ہو جاتا اور اسی کا لڑکا کہلاتا۔ وہ اس سے انکار نہ کرتا تھا، کیوں کہ قیافہ شناس اپنی رائے کے مطابق یہ فیصلہ دے چکا ہے کہ یہ بچہ فلاں شخص کا ہے۔ اب اس آدمی کو یہ تصور کرنا ہی پڑتا تھا اور یہ ماننا ہی پڑتا تھا کہ یہ میرا بچہ ہے۔ تو زمانہ جاہلیت میں یہ سارے کے سارے کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی بے پناہ ہوا کرتی تھی۔ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہالت کے سارے کے سارے نکاح کو منہدم کر دیا اور شریعت کے اعتبار سے صرف اسلامی نکاح کو باقی رکھا، جو الحمدللہ 1450 سال پہلے رائج کیا گیا۔ یہ نکاح الحمدللہ شریعت کے اعتبار سے آج بھی ہمارے معاشرے میں، ہمارے سماج کے اندر یہ نکاح رائج ہے اور اس نکاح کو لوگ اپنا بھی رہے ہیں اور اس کے مطابق نکاح کر بھی رہے ہیں۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد سے قبل عرب قبائل کے اندر بے پناہ کوٹ کوٹ کر کے جہالت بھری ہوئی تھی، جہالت کی زندگیاں وہ گزار رہے تھے، جانوروں جیسی زندگیاں گزار رہے تھے۔ جب اللہ کے رسول کے ذریعے علم کو ان تک پہنچایا گیا تو اس علم نے جہالت کے سارے کے سارے دروازوں کو بند کر دیا۔ ان عرب قبائل کے اندر کچھ زیادہ تر تو ان کے اندر برائیاں تھیں، لیکن کچھ اچھائیاں، کچھ خصلتیں بھی ان کے اندر موجود تھیں۔ انشاءاللہ العزیز آئندہ کے درس میں ان عرب قبائل کی کچھ خصوصیات کو، کچھ اچھی صفت کو آپ ناظرین کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے الہ العالمین ہمارے معاشرے میں جو یہ ساری کے ساری بے حیائی، بدکاری اور جہالت والے کام اللہ رب العالمین اور اللہ کے رسول کی جو نافرمانیاں ہو رہی ہیں، ان نافرمانیوں کو، ان جہالت کے کاموں کو اللہ ہمارے معاشرے سے ختم کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ قرآن اور احادیث کو، تیرے علم کو سارے معاشرے میں، سارے سماج میں اللہ پھیلانے کی اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرما دے۔ آمین۔ اقول ما تسمعون واستغفر